अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? अच्छा जी, बहुत सी बातें स्टूडेंट के हवाले से और टीचर्स के हवाले से मैं अक्सर करता रहता हूँ। तो मुझे कुछ जो मेरे स्टूडेंट थे उन्होंने कहा कि सर आप ये बातें करते हैं तो क्या ये मुमकिन है कि आप अपने पास जो आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड है, यानी कि आपने किस तरह से तालीम हासिल की, क्या आपने किया, उसके बारे में जो है वो बताएं। तो मुझे ये आइडिया उनका पसंद आया और मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इसके ऊपर भी एक आध वीडियो जो है वो बना लूँ। तो आज मैं जो इस वीडियो का आगाज़ कर रहा हूँ, इसके 2 या 3 पार्ट या 2 पार्ट जितने भी हो सके शॉर्ट मैं वीडियो बनाऊँगा। अगर वो 2 या 3 हो सके तो आप लोग सुनिएगा, ख़ुसूसन मेरे स्टूडेंट जो हैं वो इसको बहुत लाइक करेंगे। तो मेरा जो इब्तदाई तालीम जो है वो मैंने डेरा गाजी ख़ान में हासिल की है। हम डेरा गाजी ख़ान में रहा करते थे। एक वहाँ पर ब्लॉक था, ब्लॉक नंबर 10, उसमें हम रहा करते थे, वहाँ पर हमारा घर था। तो इब्तदाई तालीम जो मेरी शुरू हुई वो डेरा गाजी ख़ान से शुरू हुई। मेरे वालिद साहब वहाँ पर एजुकेशन गवर्नमेंट कॉलेज डेरा गाजी ख़ान के अंदर प्रिंसिपल थे और वो वाहिद एक डिग्री कॉलेज था डेरा गाजी ख़ान में जहाँ पर डिग्री क्लासेस हुआ करती थी। अब तो डेरा गाजी ख़ान बहुत एडवांस हो गया है, मेडिकल यूनिवर्सिटी वहाँ पर जो है वो बन गई है, मेडिकल कॉलेज वहाँ बन गए हैं और बहुत डेवलप हो गया है। उस वक्त वो इतना डेवलप नहीं था। क्लास 6 में जब मैं आया तो उससे पहले हमारे घर में एक हमारे टीचर, मैं अक्सर क्लास के अंदर भी जिक्र करता हूँ, हमारे एक टीचर थे मास्टर मजीद साहब, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। उन्होंने हम सब भाई बहनों को जो है वो घर में भी पढ़ाया और उनका मैथमेटिक्स बहुत कमाल का मैथमेटिक्स था। और मुझे याद है कि वो जब मैथमेटिक्स हम लोगों को पढ़ाया करते थे और अगर हमें मैथमेटिक्स नहीं आता था, हमें देखें ना, प्लस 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 माइनस माइनस एंड माइनस माइनस प्लस, ये आज भी हमें याद है। तो वो हमारी ये जो कलम होती थी इसको पकड़ के और ऐसे ऐसे जो है वो किया करते थे और याद करवाया करते थे कि प्लस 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 माइनस माइनस और माइनस माइनस प्लस, इस अंदाज में वो हमें पढ़ाया करते थे। मैंने इससे पहले भी जिक्र किया था कि पहले वक्तों में जो है वो रॉड का इस्तेमाल बहुत होता था, यानी कि डंडे भी बहुत पड़ते थे। लेकिन चूँकि वो बहुत शफीक इंसान थे मास्टर मजीद साहब, बाद में भी वो हमारे घर तशरीफ़ लाते रहे और उस ज़माने में तो भाई जो असातिज़ा होते थे उनकी मैं कहता हूँ कि बहुत ज़्यादा इज़्ज़त की जाती थी। आज भी माशाल्लाह हमारे स्टूडेंट जो है वो इज़्ज़त करते हैं, लेकिन पहले बहुत ज़्यादा इज़्ज़त की जाती थी। हम उनके सामने बैठ नहीं सकते थे, अगर वो हमारे घर तशरीफ़ ले आते थे तो हम उनके सामने बैठ नहीं सकते थे जब तक वो खुद ना बैठ जाएं या वो हमें बैठने को ना कहें। तो पहले वक्तों में इस तरह से उस्ताद, हालांकि वो प्राइमरी क्लास के उस्ताद थे, तो मैं हमेशा आई ऑलवेज सल्यूट टू ऑल द प्राइमरी स्कूल टीचर्स, क्योंकि अलिफ बे या ABC लिखना वो सिखाते हैं। एंड सिमिलरली जो हमारे कारी साहब होते हैं या कारिया साहबा होती हैं जो कुरान शरीफ पढ़ाते हैं, मैंने भी कुरान शरीफ एक कारिया से पढ़ा, हमारे ब्लॉक में रहा करती थी, मोहल्ला कहा करते थे उसको, वहाँ पर रहा करती थी, हमने उनसे कुरान शरीफ पढ़ा। तो मैं उनको सल्यूट पेश करता हूँ क्योंकि उन्होंने जो है वो कुरान शरीफ पढ़ना सिखाया, जो कि सबसे मुश्किल काम है कि आप एक दूसरी लैंग्वेज इस एज में आप शुरू कर रहे हैं और उसको सही अंदाज में, सही तलफ़ुज़ के साथ, सही प्रोनंसिएशन के साथ उसको पढ़ाऊँगा। बहरहाल जब मैं 6 में आया तो आई गॉट एडमिशन इन गवर्नमेंट हाई स्कूल नंबर 1 डेरा गाजी ख़ान। बेटा बहुत बड़ा स्कूल था, मुझे आज भी वो याद है, मैं अक्सर अभी भी वहाँ जाया करता हूँ। बहुत बड़ा स्कूल था वो, यानी कि आप ये देखें कि फ़ुटबॉल का ग्राउंड अलग, क्रिकेट का ग्राउंड अलग, हॉकी का ग्राउंड अलग, बास्केटबॉल का ग्राउंड अलग, और उसके अलावा भी
بہت سارے دوسرے گراؤنڈ جو کہ خالی ہوتے تھے جہاں پہ بچوں کے کھیلنے کے لیے وہ صرف گراؤنڈز ہوا کرتے تھے، وہ وہاں پر تھے بہت، یعنی کہ آپ جتنا سوچ سکتے ہیں اس سے بھی کہیں زیادہ وہ بڑا اسکول تھا، جس طرح سے گورنمنٹ اسکول ہوا کرتے ہیں۔ آپ یہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ملتان میں، لاہور میں یا دوسرے شہروں کے اندر بھی کہ جو گورنمنٹ اسکول ہوتے ہیں وہ بہت بڑے بڑے اسکول ہوتے ہیں۔ تو وہاں پر میں نے داخلہ لیا۔ اس وقت میرے ہیڈ ماسٹر صاحب تھے محترم حفیظ خان صاحب، حفیظ اللہ خان صاحب یا حفیظ خان صاحب، اگر مجھے یاد ہے تو حفیظ اللہ خان صاحب یا حفیظ خان صاحب، تو وہ ہوا کرتے تھے۔ اور ان کا بیٹا امان اللہ وہ میرا کلاس فیلو تھا، اور کیا ان کا رتبہ دبدبہ تھا جناب، جہاں سے وہ گزرتے تھے اسٹوڈنٹس کے اندر خاموشی طاری ہو جاتی تھی، ایک لائن بنا کے کھڑے ہو جاتے تھے، چاہے بریک بھی ہوئی ہوتی تھی، بہت روب و دبدبہ تھا، لیکن انتہائی شفیق انسان تھے وہ، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، اگر وہ اس دنیا میں نہیں ہے تو انتہائی شریف اور انتہائی نفیس انسان تھے وہ اس وقت کے زمانے میں۔ یہ آپ کو میں بات بتا رہا ہوں when I got admission in class 6 and that was 1975 اور 76، یہ اس وقت کی بات ہے جی۔ تو میں نے میٹرک تک جو ہے پھر اسی اسکول میں نے پڑھا۔ اگر میں یاد کروں تو مجھے یاد ہے کہ ہمارے میتھ کے ہاں، تو میں بات کر رہا تھا میتھ کے ٹیچر عطا محمد جام صاحب کے حوالے سے۔ میں اکثر کلاس میں بھی اس بات کو کوٹ کرتا ہوں کہ اگر جب وہ ہوم ورک دیا کرتے تھے، بڑا انٹرسٹنگ واقعہ ہے یہ کہ جب وہ ہوم ورک دیا کرتے تھے اور جب ہم لوگ ہوم ورک کر کے نہیں جاتے تھے، اس زمانے میں کھڑے ہو کے پڑھانے کا رواج نہیں تھا، کرسی اور میز وہ ٹیچر کے لیے رکھی جاتی تھی، تو وہ کرسی پر آ کے بیٹھ جایا کرتے تھے اور ڈنڈا ان کے ہاتھ میں ہوتا تھا، اور بہت ان سے اسٹوڈنٹ ہم لوگ بہت ڈرتے تھے ان سے، لیکن بہت کمال کے ٹیچر تھے۔ کلاس کے اندر تو ہمارا بہت خوف ہوتا تھا، لیکن باہر انتہائی کوآپریٹیو اور انتہائی ڈیسنٹ انسان۔ تو وہ پوچھا کرتے تھے کہ ہاں بھائی کنے کنے کام کیتا کنے نہیں کیتا، وہ اردو اور پنجابی سرائکی کو مکس کر کے نا مزاحیہ انداز میں جو ہے وہ اس طرح سے بات کیا کرتے تھے۔ تو جس نے کام نہیں کیا، مثال کے طور پر میں نے کام ہوم ورک نہیں کیا تو مجھے کھڑا کر دیا انہوں نے، عامر تم کھڑے ہو جاؤ، بتاؤ کہ تم نے ہوم ورک کیا کہ نہیں کیا، تو میں کھڑا ہو جایا کرتا تھا، میں کہتا تھا کہ سر نہیں کیا۔ ایک مثال دے رہا ہوں آپ کو میں، تو پوچھتے تھے کہ کیوں نہیں کیا، تو میں کہتا تھا کہ سر بھول گیا۔ اگر کوئی اسٹوڈنٹ یہ کہتا کہ میں بھول گیا تو اگلا ان کا جملہ جو ہوتا تھا وہ بڑا انٹرسٹنگ ہوتا تھا، تو وہ کہتے تھے اچھا جی تسی بھول گئے ہو، تسی تے بھول گئے ہو، تسی تے بھول گئے ہو، آؤ تانوں حافظے دی گولیاں دیواں۔ یہ حافظے کی گولیاں کیا ہوتی تھی؟ ڈنڈے۔ پھر وہ ڈنڈے مارا کرتے تھے، لیکن وہ ڈنڈے ہمیں برے ہی لگتے تھے، کیوں؟ یا اور کوئی سزا دیا کرتے تھے تو ہمیں وہ سزا بری نہیں لگتی تھی، کیونکہ وہ ہماری بہتری کی ہوئی ہوتی تھی۔ اور انہوں نے 6 سے لے کر اور 10 تک وہ میتھمیٹکس پڑھایا کرتے تھے، اور کمال کا میتھمیٹکس پڑھاتے تھے۔ یہ انہی کی بدولت ہے کہ آئی گاٹ 100 آؤٹ آف 100 ان میتھمیٹکس میٹریکولیشن کے اندر۔ جب میں نے میٹریکولیشن کیا، میٹرک کا امتحان دیا، تو آئی گاٹ 100 آؤٹ آف 100 مارکس، اور یہ صرف انہی کی وجہ سے ہے کہ انہوں نے ہم لوگوں کو اس انداز میں پڑھایا کہ ہم جو ہے اس مقام پر پہنچے۔ میں ہمیشہ اپنے اساتذہ کو سلیوٹ کرتا ہوں، ان کا میں تھینکفل ہوتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں اس مقام پر پہنچانے کے لیے
جو جس طرح سے اسٹرگل کی ہے ہمارے ساتھ وہ کمال کی اسٹرگل. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر میں بتاؤں گا آپ کو مزید اور دوسرے اساتذہ کے حوالے سے کہ وہ کس طرح سے پڑھاتے تھے, میرے ساتھ کیا واقعات ہوئے. تو انشاءاللہ وہ میں بتاؤں, کینٹین کے بارے میں بتاؤں گا آپ کو میں. یہ سارا چیزیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو جو میری آئے گی اس میں آپ لوگ ضرور دیکھیے گا. فی الحال اب تک کے لیے سبسکرائب کرتے رہیں آپ لوگ, اور لائک کرتے رہیں, شیئر کرتے رہیں, اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے. اگلی ویڈیو کا انتظار ضرور کریے گا, انشاءاللہ اگلی ویڈیو جلدی بناؤں گا. اللہ حافظ.